بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اس چھوٹی سی ویڈیو میں ہم بتائیں گے آپ کو ایک بہت بڑا کام، یعنی کسی مریض کو اگر سائے کی علامت ہے یا اس میں جنات ہیں، جنات کی بیماری ہے، تنگ کرتے ہیں، بے ہوش کر دیتے ہیں، طرح طرح کی تکالیف دیتے ہیں، تو جنات کو مریض پہ حاضر کرنے کا، ان کو بلوا کے ان سے باتیں کرنے کا بہترین آسان سا عمل، جو بھی مریض ہو اس پہ آپ یہ عمل کریں گے تو جنات فوری طور پہ حاضر ہو کر وہ کلام کریں گے، آپ ان سے جو بھی پوچھیں گے وہ آپ کی باتوں کا جواب دیں گے۔ تو آپ نے دو چھوٹے چھوٹے کاغذ لینے ہیں، ایک کاغذ پہ آپ نے 70 مرتبہ اللہ الصمد لکھنا ہے، اللہ الصمد، صرف ایک کاغذ پہ 70 بار اللہ الصمد لکھ کر دوسرے کاغذ پہ آپ نے 70 بار اللہ، اس میں اللہ لکھنا ہے، اس میں اللہ لکھ کر آپ نے یہ دونوں کاغذ لے کر آپ نے آدھا گلاس پانی لے لینا ہے، تازہ پانی آدھا گلاس، اس میں یہ دونوں کاغذ آپ نے ڈال دینے ہیں اور ہلاتے رہنا ہے تھوڑی دیر تک، اور ساتھ ساتھ آپ نے سلامن قولم من رب الرحیم، سلامن قولم من رب الرحیم، یہ پڑھتے رہنا ہے 21 بار۔ 21 بار یہ آیت مبارکہ پڑھ کے، یہ بھی آپ نے اسی پانی پہ جس میں آپ نے وہ دو کاغذ ڈالے ہیں، یہ بھی آپ نے دم کر دینا ہے۔ سلام قولم میرے، تین چیزیں ہو جائیں گی، ایک اس میں اللہ 70 بار، اور ایک اللہ الصمد 70 بار، اور یہ آیت کریمہ، تینوں چیزیں پڑھ کے۔ یہ پانی آپ نے مریض کو پلانا بھی ہے چمچ کے ساتھ، اگر وہ بے ہوش ہے، یا خود پی سکتا ہو تو آپ آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے گھونٹ گھونٹ، جس طرح چائے پیتے ہیں، یہ آپ پلاتے رہیں اور اوپر بھی تھوڑا سا چھڑکیں، اوپر جب آپ چھڑکیں گے فوری طور پہ جنات حاضر ہوں گے اور آپ سے باتیں بھی کریں گے۔ بہت آسان عمل ہے، ضرور آزمائیں مریض پہ جس کو جنات کا مسئلہ ہو، انشاءاللہ حاضری ہوگی۔